इंटर बैंक में डॉलर ने तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। एक दिन में डॉलर 84 पैसे महंगा होकर मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह 168 रुपये 94 पैसे पर पहुंच चुका है। जी हाँ, सरमायाकारों ने महंगाई में इजाफे का खदशा जाहिर करते हुए स्टेट बैंक से मुदाखलत का मुतालबा भी किया है। अशरफ खान की रिपोर्ट। मजीद 84 पैसे महंगा 168 रुपए 94 पैसे का हो गया। सिर्फ 4 माह में डॉलर की कीमत में 16 रुपए 66 पैसे का इजाफा हुआ। 7 मई 2021 को डॉलर 152 रुपए 28 पैसे का था, जो देखते ही देखते 4 माह में 11% महंगा हो गया। ओपन मार्केट में भी डॉलर की उड़ान जारी, मजीद 40 पैसे महंगा होकर नई बुलंद तरीन सतह 169 रुपए 40 पैसे पर की तूफान का खदशा जाहिर कर दिया। ये चीज़ हमारे मार्केट के लिए भी अच्छी नहीं है। जो जनरल कंज्यूमर मार्केट है उसके लिए भी जो है वो चीज़ें महंगी होती हैं। हम इंपोर्ट बेस्ड हमारी इकनॉमी है ज़्यादातर, और जितनी भी ज़रूरी अशिया की चीज़ें हैं वो महंगी हो जाती हैं। मैं ये समझता हूँ कि ओवरऑल इन्फ्लेशन जो है वो डॉलर की डिवैल्यू होने से ज़्यादा है। साफ ज़ाहिर है कि दो चीज़ें हैं हमारा बैलेंस ऑफ ट्रेड और बैलेंस ऑफ पेमेंट के जो इशू है वो पेजिस्ट कर रहा है। ट्रेड डेफिसिट अपनी जगह है, हमारी इंपोर्ट्स जो हैं वो ख़तरनाक हद तक बढ़ रही हैं और इसकी वजह से डॉलर की मांग में इजाफा हो गया है। माहिरीन का कहना है कि डॉलर महंगा होने से पाकिस्तान के बैरूनी कर्जों का बोझ 1850 अरब रुपए बढ़ चुका है। सरमायाकारों ने रुपए की बेकदरी पर हुकूमत और स्टेट बैंक से फौरी मुदाखलत का मुतालबा कर दिया। स्टेट बैंक की तरफ से कमर्शियल बैंक्स को जो है इनवाइट किया गया है और जाहिर है उसको खदशात जो है वो लाए गए हैं कि स्पेकुलेशन इसमें कम से कम हो। शॉर्ट टर्म के लिए हमने देखा है कि डॉलर जो है वो स्टेबल हुआ है अगेंस्ट रुपी 168 के करीब जो है, लेकिन आई थिंक कि लॉन्ग रन के अंदर कोई एक ऐसी पॉलिसी लेकर आनी पड़ेगी कि जहां पर जो है स्टेट बैंक इंटरवेंशन बर वक्त हो और इसको एक लेवल पर जो है वो स्टेबलाइज किया जा सके। माहिरीन का कहना है कि डॉलर की कीमत बढ़ने से तमाम दरामदी अशिया के साथ ही सनती खाम माल भी महंगा हो जाएगा, जिससे सनती पैदावारी लागत बढ़ेगी। और डॉलर तो डॉलर दीगर ममालिक की करेंसीज को भी पर लग गए हैं। ओपन मार्केट में यूरो 200 और बरतानवी पाउंड 235 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। समरी के मुताबिक आपको बताएं कि डॉलर की ऊंची उड़ान के साथ साथ दीगर करेंसी की कीमतें भी आसमान को छूने लगी हैं। ओपन मार्केट में बरतानवी पाउंड 234 रुपए से बढ़कर 235 रुपए 50 पैसे की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। यूरो भी 1 रुपया महंगा होकर 200 रुपए का मिलने लगा। इमाराती दिरहम 2 पैसे बढ़ चुका है, जबकि 46 रुपए 60 पैसे और सऊदी रियाल 20 पैसे महंगा हो चुका। डॉलर की कीमत बढ़ने से स्टॉक मार्केट में सरमायाकारों के 100 अरब डूब चुके हैं। 100 इंडेक्स 47,000 की नफसियाती हद बरकरार नहीं रख पाया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज मुस्बत रुझान रहा। सरमायाकार दिन भर सरगर्म रहे। कारोबार के इख्तिताम पर 100 इंडेक्स 72 पॉइंट्स के इजाफे से 47,270 की सतह पर बंद हुआ। माहिरीन का कहना है कि हुकूमत की जानिब से रिफाइनरी पॉलिसी की अच्छी खबरें आ रही हैं। देखिए, आज मार्केट काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है, पॉजिटिव जोन में है। उसकी एक वजह ये भी है कि रिफाइनरी से रिलेटेड न्यूज़ आने वाली है, तो रिफाइनरी में काफ़ी बाइंग देखने में आ रही है और काफ़ी अच्छी मूवमेंट नज़र आ रही है। इसके अलावा आप ये देख सकते हैं कि मार्केट में बाइंग इसलिए है कि लग रहा है कि अफगानिस्तान काफ़ी चीज़ें एक्सपोर्ट्स होंगी। फूड आइटम हो गया, सीमेंट हो गया, सीरिया हो गया, आयरन हो गया, स्टील होगा, तो एक बड़ी अपॉर्चुनिटी पाकिस्तान के लिए है। ऑब्वियसली जो कंपनीज यहाँ लिस्टेड हैं वो एक्सपेंशन में जाएंगी, उनकी डिमांड्स होंगी ज़्यादा, तो आप इसका इफेक्ट ऑब्वियसली मार्केट लेगी, प्राइस पे भी आता है। तो यही वजह है कि मार्केट में बाइंग देखने में आ रही है। फंड्स भी एक्टिव है, रिटेल इन्वेस्टर भी एक्टिव है। पिछले 2 दिन पहले जो न्यूज़ आई थी फ्रंटियर, वो मार्केट ने एब्जॉर्ब कर ली, तो अब लग रहा है कि मोमेंटम बरकरार रहेगा। अनलेस कोई ऐसी नेगेटिव न्यूज़ आती है तो ऑब्वियसली मार्केट उसमें करेक्शन ले सकती है। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज मार्केट में 16.18 अरब रुपए मालियत के 39 करोड़ से ज्यादा शेयर्स का कारोबार हुआ। और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में 10.5 रुपए फी लीटर तक इजाफे की तजवीज़। पेट्रोलियम मसनूआत में कीमतों में इजाफे की समरी वजारत खजाना को अरसाल कर दी। समरी के मुताबिक हाई स्पीड डीजल की कीमत में 10.5 रुपये और पेट्रोल की कीमत में 1 रुपया फी लीटर इजाफे की तजवीज़ दी गई है। मट्टी के तेल की कीमत में 5.5 रुपये फी लीटर इजाफे की तजवीज़ दी गई। लाइट डीजल ऑयल की कीमत में भी 5.5 रुपये फी लीटर इजाफे की तजवीज़ भेजी गई है। आवारा कुत्तों के काटने के वाकयात में इजाफा हो चुका है। इंसान दोस्त वेलफेयर ने सरजानी टाउन यूसुफ गोट में कुत्ता पकड़ने की 2 रोज़ा मुहिम का आगाज कर दिया। इसी हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे जुनैद फेरोज से, जो कि इस वक्त इंसान दोस्त वेलफेयर के चेयरमैन कैस मंसूर शेख के साथ मौजूद हैं।
بالکل کراچی میں کتے کے کاٹنے کے واقعات میں اضافہ ہو رہا تھا، شہری کافی پریشان دکھائی دے رہے تھے. ایسے میں انسان دوست کے ویلفیئر کے چیئرمین قیس مسعود شیخ نے سرجانی ٹاؤن میں جو ہے وہ اس کتے کی پکڑنے کی مہم جو ہے وہ شروع کی. انسان دوست کے چیئرمین قیس مسعود شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے مزید جانیں گے. آج جو آپ نے اقدام اٹھایا سرجانی ٹاؤن میں کتا پکڑنے کی مہم شروع کی، کتنی پذیرائی آپ کو وہاں ملی؟ السلام علیکم، بہت شکریہ. دیکھیں بہت لوگ خوش تھے، بے انتہا خوش تھے، کیونکہ جو خواتین تھی خاص طور پہ گھر سے نہیں نکلتی تھی ڈر کے مارے. آپ کو پتہ ہے کہ خواتین ڈرتی ہیں. بچوں کے کاٹنے کی جو انہوں نے آپ نے خود وزٹ کیا اور دیکھا کہ بچوں کے کاٹنے کے انہوں نے زخم دکھایا آپ کو، اور اس کے لیے پھر گورنمنٹ ویکسین یا کوئی ان کو انجیکشنز بھی نہیں دے رہی. اب وہ خود اپنی مدد آپ کے تحت ہے. پھر جو نمازی نماز پڑھنے جاتے ہیں ان کے کپڑے پلید ہو جاتے ہیں، نماز نہیں پڑھ سکتے وہاں پہ، اور وہاں پہ پانی کا بھی ایشو ہے، تو دوبارہ وضو کیسے کریں، چینج کیسے نہا کے آئیں. تو بہت لوگوں نے اس کو اپریشیٹ کیا، اور ہم نے پھر اس کو ریز فاؤنڈیشن والوں کے پاس ریلوکیٹ کیا، وہاں پہ ان کے شیلٹر میں شفٹ کیا، اور کل بھی ہمارا یہی سیٹ اپ ہے. انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے. گورنمنٹ کو لینا چاہیے نا سر، ان کے پاس وسائل ہیں، فنڈ ہے، مشینری ہے، امپلائیز ہیں. گورنمنٹ کو انیشیٹو لینا چاہیے. 10 دن کے اندر یہ کراچی سے کتے غائب کر دیں اگر یہ اپنا فنڈ انسانیت کے اوپر یوٹیلائز کریں، یہ سسٹم کے ساتھ کریں. دیکھیں نا، ہم بھی تو صبح 7 بجے اٹھ کے نکلے ہیں اور وہاں پہنچے ہیں، تو کیا گورنمنٹ کے امپلائیز نہیں جا سکتے؟ گورنمنٹ کے منسٹرز نہیں جا سکتے؟ ایم پی ایم این ایز نہیں جا سکتے؟ تو یہ سب کا حق بنتا ہے، سب نے ہی پاکستان بنانا ہے. بالکل، یہ انسان دوست ویلفیئر کے چیئرمین قیس مسعود شیخ ہمارے ساتھ موجود ہے، جن کا کہنا تھا کہ سرجانی ٹاؤن میں جو آج مہم یوسف گوڈ میں مہم شروع کی ہے، یہ گزشتہ روز آج شروع جو کی گئی تھی، کل بھی یہ مہم اسی طرح شروع ہوگی، اور اس دوران جو ہے کتوں کو پکڑا جائے گا، جو پالتو کتے ہیں جو وہاں علاقہ مکینوں کو جو ہے تنگ کر رہے ہیں، بچوں کو، خواتین کو خاص کر جو ہے وہ کاٹ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بیرسٹر مرتضیٰ وہاب کو بھی پیغام دیا کہ وہ بھی اس حوالے سے جو ہے نوٹس لیں اور تمام جو مشینری ہے وہ استعمال کریں، تاکہ یوسف گوڈ کے علاوہ جو کراچی کے دیگر مقامات پر آوارہ کتے موجود ہیں ان کو پکڑ کر جو ہے وہ شیلٹر ہاؤس. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ جنید فیروز، آپ نے اپڈیٹ کیا. کورونا وائرس کے وار جاری ہیں، 24 گھنٹے 11 مریض جاں بحق ہو چکے. آپ کو بتائیں کہ 323 نئے کیسز بھی رپورٹ ہوئے ہیں. محکمہ صحت کے مطابق مثبت کیسز کی شرح 7.6% ریکارڈ کی گئی. شہر کے مختلف اسپتالوں میں 615 مریض زیر علاج ہیں. کورونا کے 84 تشویشناک مریض وینٹیلیٹر پر موجود ہیں. کورونا کے وار جاری ہیں، 24 گھنٹوں میں 11 مریض زندگی کی بازی ہار گئے. این سی او سی کی ہدایات پر پاکستان ریلوے نے کورونا ویکسینیشن کے حوالے سے اہم اقدامات کیے ہیں. 15 ستمبر سے ویکسین نہ لگوانے والے افراد ٹرین کا سفر نہیں کر سکیں گے. ترجمان ریلوے کے مطابق تمام ٹرینز کورونا وائرس کے SOPs کو مد نظر رکھتے ہوئے 70% مسافروں کو سوار کریں گی. ریلوے اسٹیشنز پر SOPs کو مد نظر رکھتے ہوئے چیکنگ کے نظام کو مؤثر بنایا گیا ہے. ویکسینیشن سے متعلق اسٹیشنز کی حدود میں آگاہی پوسٹرز اور بینرز بھی آویزاں کیے گئے ہیں. وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کی زیر صدارت بین الصوبائی وزرائے تعلیم کانفرنس میں ہونے والے فیصلے کو اساتذہ اور والدین نے مسترد کر دیا، جن کا کہنا یہ ہے کہ پست معیار تعلیم کے باعث بغیر امتحانات کے طلباء کو پاس کرنے کے نتائج منفی نکلیں گے. حکومت نے 10ویں اور 12ویں جماعت کے تمام طلباء کو پاس کرنے کا فیصلہ کر لیا. فیل ہونے والے طلباء کو رعایتی 33 نمبر دے کر پاس کیا جائے گا. اساتذہ کا کہنا ہے کہ ایسے فیصلے کسی طور درست نہیں. ایسے فیصلوں سے نہ صرف تعلیم پر منفی اثر پڑتا ہے بلکہ بچوں میں کمپٹیشن بھی کم ہو جاتا ہے. آپ نے ہر بچے کو نئی جماعت کے اندر پروموٹ کر دیا تو اس سے آپ نے کمپٹیشن تو ختم کر دیا نا. ایک مثبت کمپٹیشن ہونا چاہیے جس سے بچے اپنے آپ کو پراپر کرتے ہیں. جب آپ کے پاس پروفیشنل انسٹیٹیوٹس میں بچے جائیں گے تو وہ کیسے بچے ہوں گے جنہوں نے بیسکس ہی نہیں سیکھی ہوئی ہوں گی. تو یقیناً یہ ان بچوں کے ساتھ میرے ناانصافی ہے جو سارا سال محنت کرتے ہیں، اپنی چیزوں کی فکر کرتے ہیں، اپنے سبجیکٹ کی فکر کرتے ہیں، ٹیچر سے کنسرن رہتے ہیں، تو یہ ان کے ساتھ شدید ناانصافی ہے. والدین کا کہنا ہے کہ اس سے پروموشن لے کر جامعات کا رخ کرنے والے بچوں کو بھی رعایت یافتہ سمجھا جائے گا. جب سبھی بچے پاس ہو جائیں گے تو کیا تعلیمی اداروں میں اتنی کھپت ہے کہ وہ سب کو داخلہ دے سکیں؟ جب رزلٹ پورے کراچی کا 35 یا 40% ہوتا ہے تب گورنمنٹ کالجز میں جگہ نہیں ہوتی ہے بچوں کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے، اور پرائیویٹ کالجز میں بچے جا رہے ہوتے ہیں. اب اگر 100% بچے پاس ہوں گے تو کون سے کالج میں اکوموڈیٹ کریں گے؟ بچے کہاں جائیں گے؟ کالج میں کہاں ایڈمیشن ہوگا؟ کیا معیار ہوگا تعلیم کا پھر آگے جا کے؟ دوسری جانب میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کی سطح پر طلباء کو بغیر امتحان کے ترقی دینے کے حکومتی اعلان پر ماہرین مختلف شکوک و شبہات کا اظہار کرتے ہوئے سوالات اٹھاتے نظر آتے ہیں. کیمرامین شاہ زیب کے ہمراہ سمین نواز، سٹی 21.
دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ سندھ حکومت نے معروف اداکار عمر شریف کے علاج کے لیے ایئر ایمبولینس کا بندوبست کرنے کے ساتھ ساتھ 4 کروڑ روپے کی رقم بھی جاری کر دی ہے۔ ترجمان سندھ حکومت بیرسٹر مرتضی وہاب نے عمر شریف کی عیادت کر کے مالی امداد کا وعدہ کیا تھا۔ ان کی ذاتی کوششوں سے 4 کروڑ روپے 2 روز میں جاری کیے گئے۔ محکمہ خزانہ سندھ نے رقم جاری کرنے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ ترجمان سندھ حکومت مشیر قانون اور ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے کہا کہ عمر شریف کے علاج کے لیے ایئر ایمبولینس کا انتظام ہو گیا ہے۔ موسم کی بات کریں تو گرمی نے شہریوں کے پسینے چھڑا دیے ہیں۔ پارہ 40 ڈگری تک پہنچ گیا۔ گرمی کی شدت 41 ڈگری تک محسوس کی گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق گرم اور خشک ہواؤں کے باعث گرمی کی شدت زیادہ رہی۔ رپورٹ کر رہی ہیں ربیہ خان۔ چلاتی دھوپ، گرم اور خشک ہوا کا راج، گرمی نے کراچی والوں کا برا حال کر دیا۔ گرمی سے بچنے کے لیے شہریوں نے رخ کیا مشروبات کے سٹالز کا اور انجوائے کیا تربوز کا ٹھنڈا ٹھار شربت پینے کے لیے آئے ہیں۔ گرمی بہت ہے 2-3 دن سے، اسی لیے تھوڑا ٹھنڈ پڑ جاتی ہے، اس لیے شربت اس کا مشہور ہے، اسی لیے وہاں سے پینے کے لیے آئے۔ موسم تو بہت زیادہ گرم ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے کیا کہتے ہیں جسم سے بہت زیادہ پسینہ بھی آ رہا ہے، تو جب یہاں آنے کے بعد رکا اور شربت والے کو دیکھا، شربت پیا تو بڑا سکون ملا، اور اب اتنی انرجی آ گئی کہ آگے جو کام کرنے ہیں وہ بہت اچھی طرح کر سکتے ہیں۔ شربت فروش نے کہا کہ گرمی بڑھنے سے شربت کی مانگ میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ ڈیمانڈ بھی بڑھ گئی، ظاہر ہے گرمی کے ساتھ جو لوگ بھی بڑھتے ہوئے آتے ہیں، مگر یہ ٹھنڈا چیز ہے، ایک بار پی لیتا ہے نا تو کافی دیر تک بندہ چارج رہتا ہے، یعنی زبردست چیز ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں گرمی کی لہر مزید 2 روز جاری رہے گی۔ بدھ کو پارہ 41 ڈگری کو چھو سکتا ہے۔ کیمرامین آصف شفیع کے ساتھ ربیہ خان، سٹی 21۔ ماڑی پور روڈ پر پیدل چلنے والوں کے لیے بنا اوور ہیڈ برج موت کا کنواں بن چکا ہے، جو کسی بھی وقت حادثے کا سبب بن سکتا ہے۔ اس حوالے سے آپ کو جاوید اقبال کی رپورٹ دکھاتے ہیں۔ نیچے دوڑتا بھاگتا ہوا ہیوی ٹریفک، اوپر زنگ آلود چھلنی شدہ پل، سیڑھیاں ٹوٹی پھوٹی، سانسیں گلے میں اٹکی۔ یہ ہے ماڑی پور روڈ پر پیدل چلنے والوں کے لیے بنا اوور ہیڈ برج، جس نے راہگیروں کو حادثات سے بچانے کے لیے اپنی تعمیر کے مقصد کو ہی کھو دیا۔ کراچی کے مصروف ترین شاہراہ پر قائم اس پیڈسٹرین برج سے گزرنا گویا موت کو دعوت دینے کے مترادف ہے، لیکن بیچارے شہریوں کے پاس اس کے علاوہ کوئی ہی راستہ ہی نہیں۔ یہ بہت خطرناک ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو یہ ٹھیس ہونے سے گرنے کا خطرہ رہتا ہے۔ اس کی سائڈیں بھی دیکھو، جنگلے بھی بالکل ختم ہیں، عنقریب کوئی بھی حادثہ ہو سکتا ہے۔ بچے بڑے خواتین سب اس پل سے ڈر ڈر کر گزرتے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حادثات ہوتے رہتے ہیں، مگر ان کی فریاد سننے والا کوئی نہیں۔ کسی بھی وقت یہ گر سکتا ہے، کسی بھی وقت جو ہے وہ مقصد انسانی المیہ ہو سکتا ہے۔ یہاں پر مچھر کالونی اور آگرہ تاج کالونی کے سامنے بنی یہ بالائی گزرگاہ کسی بھی وقت بڑے حادثے کا سبب بن سکتی ہے۔ حکام کو چاہیے کہ اس کی بروقت تعمیر اور مرمت کرائیں تاکہ بڑے نقصان سے بچا جا سکے۔ اس پول کی ہم نے آپ کو تازہ ترین صورتحال دکھائی۔ اب یہاں کے علاقہ مکین اور ہم خود مطالبہ کرتے ہیں صوبائی حکومت سے یا متعلقہ محکمے سے کہ وہ اس پل کو فوری طور پر اس کی مرمت کرے تاکہ علاقہ مکین یہاں سے گزرنے والے راہگیروں کو آسانی ہو، ان کی جان خطرے میں نہ پڑے۔ یہ دیکھیں یہ کتنا خطرناک ہو رہا ہے، تو ہم امید کرتے ہیں کہ حکومت اس ہماری خبر کا نوٹس لے گی اور تاکہ لوگوں کی جان مال محفوظ رہے۔ کیمرامین آصف حسین کے ساتھ جاوید اقبال، کراچی۔ ٹریکٹر انڈسٹری میں مبینہ کارٹلائزیشن اور بالادستی کے غلط استعمال کا انکشاف۔ کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کی انکوائری رپورٹ پر ٹریکٹر مینوفیکچررز کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ کمیشن کی رپورٹ کے مطابق ملت ٹریکٹر اور الغازی ٹریکٹرز لمیٹڈ کمپٹیشن ایکٹ کے سیکشن 3 اور 4 کی خلاف ورزی کے مرتکب پائے گئے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق ٹریکٹر مینوفیکچررز کے خلاف انکوائری کا آغاز پاکستان سٹیزن پورٹل پر کی جانے والی شکایت پر کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق رواں سال دونوں ٹریکٹر مینوفیکچررز نے کم عرصے کے دوران ترتیب وار قیمتوں میں تقریباً یکساں اضافہ کیا۔ معروف گلوکارہ نازیہ حسن کے بھائی زہیب حسن کی جانب سے مرزا اشتیاق بیگ پر الزامات کے خلاف 1 ارب روپے کے ہرجانے کے دعوے کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے زہیب حسن کو اس حوالے سے نوٹس جاری کر دیا ہے۔ ہائی کورٹ میں مرزا اشتیاق بیگ کی زہیب حسن کے خلاف 1 ارب روپے کے ہرجانے کے دعوے کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے زہیب حسن کو آئندہ سماعت کے لیے نوٹس جاری کر دیا۔ زہیب حسن کو 7 اکتوبر تک تفصیلی جواب جمع کرانے کی ہدایت کر دی۔ مرزا اشتیاق بیگ نے موقف اختیار کیا کہ زہیب حسن مجھ پر جھوٹے الزامات کے ساتھ توہین آمیز لہجے میں باتیں کر رہی ہیں۔ زہیب حسن نے اپنے انٹرویو میں نازیہ حسن کی موت کو غیر فطری قرار دیا تھا۔ زہیب حسن نے 20 سال بعد مجھ پر الزامات لگائے ہیں۔ نازیہ
बसन की मौत कैंसर की वजह से हुई थी। कि जज ने आज हमें सुना है और उन्होंने इस तमाम चीज़ को बेबुनियाद करार दिया है और ज़ुहैब हसन को ये कहा है कि इस सिलसिले में वो कोई बात नहीं करे, फर्दर कोई एलिगेशंस उसको लगाने को मना कर दिया है उन्होंने। मिर्जा इश्तियाक बेग की दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि ज़ुहैब हसन को बयानबाजी से रोका जाए। ज़ुहैब हसन अपना बयान वापस लेकर मुआफ़ी मांगे। अदालत ने ज़ुहैब हसन को बयानात देने से रोक दिया, जबकि उनकी जानिब से तमाम दस्तावेज़ात अदालत में जमा करवा दी गईं। चेयरमैन और डीजी नैब कराची बनकर ब्यूरोक्रेट्स को लूटने के खिलाफ रेफरेंस की समाअत के दौरान मुल्जिम आमिर हुसैन के वकील ने रेफरेंस अलहदा करने की दरख्वास्त कर दी। अदालत में चेयरमैन नैब और डीजी नैब कराची बनकर ब्यूरोक्रेट्स को लूटने के खिलाफ रेफरेंस की समाअत हुई। गिरफ्तार मुल्जिम आमिर हुसैन को पेश किया गया। नैब की जानिब से पेश न होने वाले मुल्जिमान से मुतालिक रिपोर्ट जमा नहीं करवाई जा सकी। अदालत ने आइंदा समाअत पर रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे दिया। आमिर हुसैन के वकील हसन साबिर ने इस्तदा की कि मेरे मौक्किल का रेफरेंस अलहदा कर दिया जाए। दीगर मुल्जिमान की वजह से समाअत आगे नहीं बढ़ रही। मैंने आमिर सोलंकी के लिए एप्लीकेशन दी है, जो मुझे मेरी बेल एप्लीकेशन में डायरेक्शंस मिली थी कि मैंने एप्लीकेशन मूव की है कि आमिर का केस खालिद के केस से अलग कर दिया जाए ताकि वो फर्दर प्रोसीड हो सके। और वो उस प्रोसीजर में जो है वो टाइम ज़ाहिर है कि 2 से 3 तारीखों का टाइम इसलिए ज़रूरी कि आज ऑनरेबल कोर्ट ने नोटिस किया है उसके ऊपर। हसन साबिर ने कहा कि इस रेफरेंस में ब्यूरोक्रेट्स और सियासी शख्सियात गवाहान की फहरिस्त में मौजूद हैं। रेफरेंस में नामजद 2 मुल्जिमान शाहिद और खालिद अदालत में पेश नहीं हो रहे। रेफरेंस की समाअत 27 सितंबर तक मुलतवी की गई। पीर पगाड़ा ने पीर से सिंध में डीजीए को और जीडीए को मजीद फाल करने का इंदिया दे दिया है। इस हवाले से मजीद आपको बताएं कि फंक्शनल मुस्लिम लीग के सरबराह पीर साहिब पगाड़ा की सदारत जीडीए का इजलास किंगरी हाउस में मुनक़िद हुआ। इजलास में जीडीए को ज़िले सतह पर मज़ीद फ़ाल करने, सूबे में जल्द से कॉर्नर मीटिंग्स मुनक़िद कराने और हम ख्याल दोस्तों को साथ मिलाने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। इस मौके पर पीर पगाड़ा ने कहा कि जीडीए को सनत में फ़ाल किया जाएगा, इसलिए मौलाना फजल रहमान से भी बात हुई है और वो भी हमारे साथ हैं। वज़ीर बल्दियात और पब्लिक हेल्थ सिंध सैयद नासिर हुसैन शाह ने पीटीआई के वज़रा को झूठा करार दे दिया। कहा मुर्तज़ा वहाब की मुखालफत इस वजह से की जा रही है कि वो जियाले हैं। सूबाई वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह ने रेडी गोड में समाजी तंजीम के इश्तराक से आरओ प्लांट का इफ्तिताह किया। मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने एडमिनिस्ट्रेटर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब की मुखालिफत पर पीटीआई को आड़े हाथों लिया। इनका कहना था कि मुर्तज़ा वहाब की मुखालिफत की वजह उनका जियाला होना है। एडमिनिस्ट्रेटर कराची जो कराची का बेटा है और यहाँ का है, उसका कसूर सिर्फ ये ढूंढ ढांड के जो इन्होंने निकाला है वो ये है कि वो भुट्टो का जियाला है, बिलावल का सिपाही है, तो ये इनको उसका बड़ा कसूर नजर आया। नासिर हुसैन शाह ने पीटीआई के विफाकी वज़रा को 1 नंबर का झूठा करार दिया और कहा कि तहरीक इंसाफ की तरक्की तारीखी बेरोजगारी और मईशत की तबाही है। इन्होंने जरूर तरक्की की है, जो आप कह रहे हैं कि जो महंगाई हुई है उसमें इन्होंने बड़ी तरक्की की है खैर से, और जो मुल्क का मुआशी बेड़ा गर्क किया है इन्होंने, जितने लोन जो ये दावे करते थे और जो इस कम अरसे में जितना लोन इन्होंने लिया है, जितना एक आम पाकिस्तानी को मकरूज किया है, इसकी नज़ीर कहीं नहीं मिलती। समाजी तंजीम मुस्लिम हैंड्स के कंट्री हेड सैयद एजाज नूर का कहना था कि आरओ प्लांट से रेडी गोड की आबादी को योमिया 25,000 गैलन पानी दिया जाएगा। कैमरामैन फरहान के साथ मोहम्मद कामरान, सिटी 21। शहर कायद में बारिश के नए स्पेल से निमटने के लिए एडमिनिस्ट्रेटर मुर्तज़ा वहाब की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले किए गए। एडमिनिस्ट्रेटर मुर्तज़ा वहाब की ज़ेर सदारत इजलास में 7 अजला के डिप्टी कमिश्नर्स, एडमिनिस्ट्रेटर्स और फोकल पर्सनस ने शिरकत की। इजलास में बारिश के नए स्पेल, शहर की सफाई सुथराई, सीवरेज सिस्टम और दीगर अमूर का जायजा लिया गया। सिंध हुकूमत के शजरकारी के लिए उठाए गए इक़दामात के समरात आम शहरियों तक मुंतकिल होना शुरू हो गए। बल्दिया कोरंगी की ग्रीन बेल्ट्स और नर्सरी हरी भरी हो चुकी हैं। रिपोर्ट देखिए। माजी के बल्दियाती निज़ाम के बिगाड़ के असरात शजरकारी पर मुरतब हुए, मगर अब इसका अजाला शुरू कर दिया गया है। डिस्ट्रिक्ट कोरंगी की ग्रीन बेल्ट्स और पार्क्स आबाद होना शुरू हो गए हैं। एडमिनिस्ट्रेटर कोरंगी साजिदा काजी कहती हैं कि आवाम को 1 माह में 25 पार्क्स का तोहफा देंगे। हमारा जो इस वक्त मौक़िफ़ है वो यही है कि हमने ग्रीन कोरंगी को बेसिकली प्रमोट करना है
اس میں جہاں گرین بیلٹس وغیرہ پہ کام چل رہا ہے تو میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہاں پہ 200+ پارکس ہیں اینڈ موسٹ آف دیم ور ابینڈنڈ پارکس. تو ہم نے وار فوٹنگس پہ کام شروع کروا دیا ہے. 5 پارکس ایسے ہیں جن کو ابھی ہم نے امیڈیٹلی اسٹارٹ کروا دیا ہے اور 20 ایسے ہیں جن کے پیپر ورک چل رہا ہے اور انشاءاللہ وہ بھی ہم کانٹریکٹ آؤٹ کر دیں گے تاکہ وہ امیڈیٹلی اس پہ بھی کام شروع ہو. ڈائریکٹر پارکس وقاص سومرو کا کہنا ہے کہ ڈسٹرکٹ کورنگی میں گرین بیلٹس کو سرسبز و شاداب بنا دیا ہے. ان خدمات کو وسیع کرنے پر مسلسل کام جاری ہے. ہمارے آنریبل منسٹر سید ناصر حسین شاہ صاحب کی اسپیشل ہدایت پہ اور ہمارے سیکرٹری بورڈ ضمیر عباسی صاحب کی اسپیشل ہدایت پہ ہماری جو ایڈمنسٹریٹر ہیں ساجدہ قاضی صاحبہ انہوں نے یہ انیشیٹو لیا اور ہم نے مل کے ان سارے گرین بیلٹس پہ 4 گرین بیلٹس ہم نے مکمل کر لیے ہیں. 2 پہ کام چل رہا ہے اور ہم یہ ایک اچھا خوشگوار ماحول بنا کے شہر کراچی کے لوگوں کو اچھا ایک ماحول فراہم کرنا چاہتے ہیں. ماضی کی کچرے سے بھری گرین بیلٹس اور سینٹرل آئی لینڈ کو اب تناور درختوں، پھولوں اور ہری بھری گھاس سے مزین کیے جانے پر شہری خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. بہت اچھی چیز بنائی ہے پبلک کے لیے. اس سے پولیوشن جو ہے اس سے بہت فرق پڑتا ہے، انوائرمنٹ کا بہت فرق پڑتا ہے. ماحول میں اتنی چینجنگ آ چکی ہے کہ ماشاءاللہ سے یہاں پر کھڑے ہو کے ہمیں بیٹھنے کو دل کرتا ہے کہ یہاں پہ ہم بیٹھ جائیں اور یہاں پہ ہم تھوڑا وقت گزاریں، فیملی کو لائیں. یہ ہماری نئی انتظامیہ، نئی ایڈمنسٹریشن آنے سے اور ہمارے ڈائریکٹر پارکس وقاص سومرو صاحب کے آنے سے یہ جو ہمارے مشکلات تھیں کہ ہم نرسری کو صحیح طرح رن نہیں کر پا رہے تھے، جس طرح ہم پلانٹس کے لیے ہمارے پاس تھیلیاں نہیں ہوتی تھیں، کھاد مٹی نہیں ہوتی تھی، ان کی کاوشوں کی وجہ سے، اور ہمیں یہ تمام چیزیں وقت پہ دستیاب ہیں. ماحولیاتی تبدیلی کے لیے سندھ سرکار کے اٹھائے گئے اقدامات سے شہر کی ہریالی ایک بار پھر پروان چڑھنا شروع ہو گئی ہے. کام کرنے کا جذبہ اور نیک نیتی کو شامل کیا جائے تو وسائل کی کمی کوئی معنی نہیں رکھتی. ایسا کر دکھایا ہے ڈی ایم سی کورنگی کے محکمہ باغات کی انتظامیہ نے. کیمرامین آغا رفیق کے ساتھ رضوان احمد، سٹی 21. اور ہینگ ٹینگ 77 جہاز کی زیر آب جائزہ رپورٹ حکام کو بھجوا دی گئی ہے. ساحل پر پھنسے رہنے سے جہاز کے نچلے حصے کو کوئی بڑا نقصان نہیں پہنچا. سی میکس کمپنی نے جہاز کے زیر آب معائنے کی رپورٹ حکام کو پیش کر دی ہے، جس کے مطابق جہاز میں تکنیکی لحاظ سے کوئی خرابی نہیں ملی جو جہاز کو تحویل میں رکھا جائے. جہاز میں معمولی نوعیت کی مرمت کا کام ظاہر ہوا ہے. جہاز کی کلاسیفیکیشن سوسائٹی اور فلیگ ایڈمنسٹریشن کی یقین دہانی پر جہاز یہ مرمت کسی اور پورٹ سے بھی کروا سکتا ہے. اب آپ کو بتائیں کہ حکومت نے 40, 25 اور 15 ہزار روپے مالیت کے پرائز بانڈز کو 30 ستمبر تک تبدیل کرنے کی مہلت دے دی ہے، جس کے بعد یہ تبدیل نہیں ہو پائیں گے. بڑی مالیت کے بانڈز ختم ہونے نے بانڈز مارکیٹ سے منسلک افراد بھی اسی حوالے سے پریشان ہیں. اس سب پر آپ کو دکھاتے ہیں حبیب خان کی رپورٹ. وفاقی حکومت کی جانب سے بڑے پرائز بانڈز کو کیش کروانے کی آخری تاریخ میں صرف 15 روز باقی رہ گئے. اس وقت بھی 72 ارب سے زائد مالیت کے بانڈز تبدیل نہیں کیے جا سکے. بانڈز کے کاروبار سے وابستہ افراد پریشانی میں مبتلا ہو گئے. کہتے ہیں کہ بڑے بانڈز بند ہونے سے کاروبار ختم ہو گیا. حکومت کم از کم 7,500 روپے کے بانڈز کو مارکیٹ میں جاری رہنے دے. بہت زیادہ فرق پڑا ہے کیونکہ بڑے بڑے سارے بانڈ انہوں نے بند کر دیے ہیں. عوام کے لیے بالکل جو ہے نا انہوں نے کوئی وہی نہیں چھوڑا ہے. جتنا یہ خان صاحب کہتے تھے کہ میں روزگار دوں گا تو عوام کو اور بے روزگار کر رہے ہیں. انسان جو سوچتا ہے وہ تو ہو نہیں سکتا، لیکن یہ کہ ہمارا گورنمنٹ کو آپ کے توسط سے ہی ان کا مشورہ ہے یہ کہ آپ برائے مہربانی جو ہے مطلب پاکستانی قوم پہ بھی رحم کریں. جو ان لوگوں کا ہم لوگوں کا کاروبار اس چیز سے ایسا وابستہ ہے کہ ہم اس کے علاوہ کوئی دوسرا بزنس بھی نہیں کر سکتے. چاہ رہا ہوں چھوٹے لیول پہ اگر یہ اناؤنس بزنس چلے گا نا تو اس میں غریب آدمی کو بہت فائدہ ہوگا. بڑے لیول کی طاقت نہیں ہے 50 کا 90 کا 1000 کا لیں. چھوٹے میں وہ لے لیتے ہیں 2-4 روپے کا نکل گیا ان کا روزگار چل جاتا ہے. یہ نا سارے بے روزگار ہو جائیں گے، بے حساب بے روزگاری ہوگی. خربوں روپے کا بون نکالا ہوا ہے لوگوں نے، ظاہر پبلک تو انوالو ہوگی. 40,000 کے 1.27 ارب، 25,000 کے 4.42 ارب، 15,000 کے 32 ارب اور 7,500 کے 40.9 ارب روپے کے غیر رجسٹرڈ بانڈ اب بھی تبدیل ہونا باقی ہیں. شہریوں کا مطالبہ ہے کہ حکومت بانڈز تبدیل کروانے کی تاریخ میں توسیع کرے. سٹی 21 کے رپورٹر سینئر صحافی مرحوم آزاد رفیق کے سوئم پر قرآن خوانی کی گئی. سوئم میں صحافیوں شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. مرحوم سینئر صحافی رفیق آزاد کا سوئم قیوم آباد میں ان کی رہائش گاہ پر ہوا. سوئم میں سٹی نیوز نیٹ ورک کراچی کے ہیڈ زین العابدین، KUG کے
रहनुमा फ़हीम सिद्दीकी, सीनियर सहाफ़ी इक़्तिदार अनवर, समर अब्बास, ज़ीशान नज़ीर समेत शहरियों ने भी बड़ी तादाद में शिरकत की। आर्ट्स काउंसिल में आलमी शोहरत याफ्ता मुसव्वर मसूद ए खान के एजाज़ में तकरीब का इनेकाद हुआ, जिसमें मारूफ दानश्वर और अदीब अनवर मकसूद, सदर आर्ट्स काउंसिल मोहम्मद अहमद शाह समेत फ़न के कदरदानों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मुकर्रीन ने मसूद ए खान की फ़नकाराना सलाहियतों को सराहा। आदिया नाज की रिपोर्ट। आर्ट्स काउंसिल में आलमी शोहरत याफ्ता फनकार मसूद ए खान के एजाज़ में तकरीब सजी। मारूफ दानश्वर और अदीब अनवर मकसूद मेहमान खुसूसी थे। अनवर मकसूद ने मसूद खान की तारीफ करते हुए कहा कि वाटर किलर का मीडियम बहुत मुश्किल, मगर ये मसूद के घर की लौंडी है। मोहब्बत से बनी उनकी हर तस्वीर मौसीकी के राग सुनाती है। वाटर कलर्स जो है ना, वो मसूद के घर की लौंडी है, मगर इस मोहब्बत और इंसानियत से उसका इस्तेमाल मसूद करते हैं। आप इनकी तस्वीरों को गौर से देखें, ये दीवार के पीछे क्या है वो भी बता देते हैं एक स्ट्रोक लगा के। ये कोई नहीं करता। शाहिद रसाम ने फनकारों की पजीराई पर सदर आर्ट्स काउंसिल अहमद शाह का शुक्रिया अदा किया और कहा कि आर्ट्स काउंसिल ने लोगों को मरने के बाद सराहने की रिवायत तोड़कर उनकी जिंदगी में ही मुबारकबाद दी। तारीफ का हौसला तो हर तस्वीर देखने वाले का हक है। मैं मसूद को उनके ख्वाबों पर जो हल्के हल्के रंगों में डूब कर हमारे सामने आते हैं मुबारकबाद देती हूँ। अपने एजाज में सजी तकरीब से खिताब में मसूद खान ने टूरिज्म के फरोग के लिए हुकूमत से म्यूजियम बनाने की अपील की। उनका कहना था कि अमन के लिए आर्ट का फरोग बेहद जरूरी है। तो मैं भीख मांग रहा हूँ कि फाइन आर्ट पेंटिंग के लिए थोड़ी सी नजरसानी कर लें, थोड़ा सा ख्याल कर लें। हमारे बच्चे बहुत कमालात दिखा रहे हैं। ये इतना खामोश मीडियम है, देखिए इतना खामोश मीडियम है कि ये बारूद को पिघला देता है। सदर आर्ट्स काउंसिल अहमद शाह ने अपने और मौजूदा दौर के आर्ट्स स्कूल का मुआवजा किया और दुनिया भर में पाकिस्तानी मुसव्विरों के फन की कद्र पर उन्हें सराहा। पाकिस्तान का आर्ट सारी दुनिया में बिकता है और बाहर भी जाता है और यहाँ भी, और पाकिस्तान का आर्ट अब सारी दुनिया से कनेक्ट हो रहा है। और हमारे यहाँ भी ऐसे पेंटर बैठे हैं, शाहिद भी है, ज़ीशान भी है, फरूक भी है और भी बहुत सारे कि जो बाहर दुनिया भर में जिनकी पेंटिंग्स भी जाती हैं, काम भी जाता है। और ये अब चूँकि बहुत बड़ा ट्रेड बन गया है, $1 ट्रिलियन इंडस्ट्री हो गई है। तकरीब में फनकारों, आर्ट से वाबस्ता शागिर्दों और फन के कदरदानों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कैमरामैन शौकत अली के साथ आदिया नाज, सिटी 21। पाकिस्तान क्विज सोसाइटी इंटरनेशनल के ज़ेर एहतमाम कायद-ए-आज़म क्विज मुकाबला जामियातुल रशीद की टीम ने जीत लिया है। इवेंट्स में कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के 24 टीमों ने हिस्सा लिया। आपको दिखाते हैं वाजिद रजा अस्फहानी की रिपोर्ट। किसको है बानी पाकिस्तान की जिंदगी के एक एक वाक़े का इल्म? कौन जानता है कायद से मुतालिक एक एक चीज और हर एक सवाल का जवाब? करीमाबाद के सर आदमजी इंस्टीट्यूट में सजा कायद आजम क्विज मुकाबला। ज़हनी आजमाइश के इस मुकाबले में कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना से मुतालिक सवालात पूछे गए। दिलचस्प मुकाबले के बाद जामियातुल रशीद के शोबा अरबी की टीम ने पहली पोजीशन पर कब्जा जमाया। कराची इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज ने दूसरी और शाह फैसल कॉलोनी के अली इंटरमीडिएट कॉलेज ने तीसरी पोजीशन हासिल की। मुकाबले में जजेस के फराइज जावेद रजा, मुनव्वर कुरैशी और राशिद कुरैशी ने अंजाम दिए। फातेह टीम के अरकान में मोहम्मद एहसन लोधी और मोहम्मद नासिर शामिल थे। उन्होंने कामयाबी को सख्त मेहनत का नतीजा करार दिया। ये मुकाबला जो था इनके लिए अल्हम्दुलिल्लाह असातिज़ा की तरफ से और जो हमारी डिबेट सोसाइटी है उनकी जानिब से बहुत हमें सपोर्ट किया गया, तो हम इस मकाम तक पहुँचे, वरना तो बहुत मुश्किल था कि हम इस मकाम तक पहुँच सकें। पाकिस्तान क्विज सोसाइटी इंटरनेशनल के वाइस चेयरमैन सैयद जावेद रजा नकवी ने कहा कि उनकी तंजीम 1974 से क्विज मुकाबले मुनक़िद करा रही है। 1974 में इसका क़याम अमल में आया और ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी मालूमात आमा की तंजीम है जो मुसलसल फ़ाल है पिछले 45 साल से। प्रोग्राम के मेहमान एजाजी सर आदमजी इंस्टीट्यूट के प्रिंसिपल प्रोफेसर खावर मजीद और क्विज मास्टर सैयद बकर मुजीब हाशमी थे। मेहमान खुसूसी मारूफ समाजी कारकुन एसएम नकी ने क्विज मुकाबलों को सराहा। पाकिस्तान क्विज सोसाइटी को मुबारकबाद पेश करूँगा, खराज तहसीन कि वो इतने अच्छे प्रोग्राम कराते रहते हैं और मतलब देख के खुशी होती है। आज भी ये बहुत हेल्दी अच्छा प्रोग्राम था, बच्चों ने बहुत इंटरेस्ट लिया इस प्रोग्राम में। प्रोग्राम के आखिर में कामयाब तलबा में इनामात तकसीम किए गए।
بانی چیئرمین سید آصم علی قادری کی زیر نگرانی پاکستان کوئز سوسائٹی انٹرنیشنل ملک کے 22 شہروں میں مقابلے منعقد کراتی ہے۔ ذہنی آزمائش کے مقابلوں میں حصہ لینے سے بچوں کی معلومات میں اضافے کے ساتھ ساتھ ان میں مقابلے کا رجحان بھی پیدا ہوتا ہے، جو مستقبل میں ان کے لیے کافی سود مند ثابت ہوتا ہے۔ کیمرامین آغا رفیق کے ساتھ واجد رضا اصفہانی، سٹی 21۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔